یہ ابھی ہم جا رہے ہیں, ابھی ہم شادی اٹینڈ کرنے کے لیے جا رہے ہیں. یہ سوانس کی سرزمین کا ایک بہت ہی پیارا ثبوت ہے ہمارا. امجد خان ہمارے کلاس فیلو تو نہیں ہے, امجد خان ہمارے کولیگ رہ چکے ہیں ماضی میں, اور یہ رت اللہ خان ساتھ بیٹھے ہیں, اور آفتاب احمد خان. یہ سامنے اپنا ٹینٹنگ ہوئی پڑی ہے, یہ شام ہونے والی ہے. یہ دیکھیں سامنے سورج غروب ہونے کے قریب ہے, اور یہ سامنے شادی ہو رہی ہے, اور اس شادی کو ہمیں اٹینڈ کرنا ہے. بہت بہت مبارک ہو.